अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज की व्लॉग में हम बात करें कल बड़ा अफसोसनाक वाकया मौलाना तारिक जमील के साहबजादे का हुआ, उनकी मौत का हुआ। उस पर बात करते हैं कि उसकी असल स्टोरी क्या है। उस पर काफ़ी चीज़ें चल रही हैं, र्यूमर सोशल मीडिया पे, और ज़ाहिर है जिस तरह होता है कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं। इस पर हमने कोशिश की कुछ हकायक मालूम करने की, एक्चुअल स्टोरी क्या है उस पर हम बात करते हैं। शेख रशीद के हवाले से एक अहम खबर है, एक अहम डेवलपमेंट हुई है, उस पर भी बात करते हैं। कल जो एक नैब तरामीम के हवाले से जो अपील है सुप्रीम कोर्ट में होने जा रही है, कल उसका बेंच रखना। इससे पहले भी हमने बात की थी, थोड़ी सी दोबारा भी बात करते हैं। और जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के हवाले से भी जो उनको शुकात नोटिस जारी किया गया, उस पर भी बात करते हैं आज की ब्लॉग में। जो दोस्त पहले जो दोस्त नए हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, इसकी बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन और चीज़ें मिलती रहें। शेख रशीद के हवाले से पहले थोड़ा सा मुख्तसर सा मैं बात करता हूँ। शेख साहब के हवाले से लगता है ये जिस तरह उन्होंने कहा कि वो चिल्ले पे रहे, और चिल्ले के बाद आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की शेख रशीद ने। और शेख साहब आपको पता है कि बातों बातों में काफ़ी कुछ कह भी देते हैं। उन्होंने एक तो पुलिस को खूब मतून किया, लान तान की CCPO पे। लगता है ऐसा है कि शेख साहब को शायद उम्मीद नहीं थी कि पुलिस से, कि पुलिस इनको पकड़ लेगी और पकड़ के हवाले कर देगी आगे। आपको पता है कि इनके हवाले किया गया, और उन्होंने कहा शेख साहब ने, इसे सब पता था CCPO को मैं कहाँ रहा फलां दिन से फलां दिन तक, 20-25-30 दिन का बखाले बना उनका हिसाब किताब, जिसे वो चिल्ले का नाम लेते हैं। और उन्होंने कहा कि वो लोग अच्छे थे, मेरा बड़ा ख्याल रखा उन्होंने, और चिल्ले में तहज्जुद के वक्त भी उठा के मुझे गर्म पानी फराहम करते थे। तो वहाँ पे मुझे पता नहीं जगह कौन सी थी, तो ये पुलिस को पता होगा या उन लोगों को पता होगा, तो ज़ाहिर है समझ आती है बात। लेकिन शेख साहब के हवाले से जो एक खबर आती रही कि जनाब ऑडियो उन्होंने कॉल की है, एक जर्नलिस्ट से बात की है, उसने रिकॉर्ड कर ली, उन्होंने काफ़ी बातें की, वो लगता है खबर दुरुस्त साबित नहीं हुई। उस पर ये अफवाहें उड़ती रही, शेख साहब बीमार भी हो गए, हॉस्पिटलाइज भी हो गए। कुछ थोड़ा बहुत कुछ था तो सही शायद, लेकिन वो वैसे जितना संगीनी ज़हर की जा रही थी वो नहीं। उसकी सबूत ये है कि शेख साहब के लिए ज़िंदगी आसान होनी शुरू हो गई है। ख़ासतौर पर लाल हवेली जो मतरूका हुक्मरान की जो प्रॉपर्टी, और उनके बाज़ लोग उस पर मतरूका हुक्मरान भी क्लेम करती रही है। शेख साहब कहते हैं मेरी ज़ाती मिल्कियत है, अब ये ख़रीद ली है मैंने। तो बहरहाल वो सील कर दी गई थी, अब वो डी सील हो गई है, यानी खुल गई है। शेख साहब को उस पर शेख साहब को एक तरह से मिल गई है लाल हवेली। तो और अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा 9 मई को, उन्होंने बड़ा ये अपने ख़ास अंदाज में कहा कि बड़ा लानती किस्म का एक वो था, वाक़या था, जिसने भी किया वो सारे लानती और मर्दार है, मरदूद है। और उन्होंने कहा कि ये उन्होंने कहा कि कलम दवात के निशान से मैं दोनों सीटों पर इलेक्शन लड़ूंगा। शेख रशीद इलेक्शन लड़ेगा, मैं जेल में हुआ तब भी इलेक्शन लड़ूंगा। और उसने कहा कि भाई अगर मतलूब हो तो मुझे डायरेक्ट ही बुला लो, मैं आ जाऊँगा, मुझे कह दो, फ़ोन कर दो, मैं आ जाऊँगा। और ये लड़कों को ना पकड़ा जाए दूसरों को, ये मेरे मुलाजिम ही हैं 25-30 हज़ार पे, जिनको क्यों क्या पकड़ने का फ़ायदा। खैर लेकिन लग रहा है, मुझे लग रहा है कि शेख साहब की शायद चीज़ें आसान होना शुरू हो रही हैं। मौलाना तारिक जमील के जो साहबजादे आसिम जमील की कल उनकी डेथ हुई, उस हवाले से गोली चलने की ज़ाहिर खबर थी, और वो मुख्तलिफ आती रहीं। मर्डर की पहले चलती रही स्टोरी, फिर वो आदमी उनकी तरदीद हुई, उनके घर वालों ने कहा कि भाई उन्होंने खुद अपने आप को ज़िंदगी ख़त्म की है, गोली मारी है। अच्छा, उसमें फिर बहुत कुछ सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग भी हुई, मौलाना तारिक जमील पे बहुत बातें हुई, हत्ता कि उनके एक साहबजादे यूसुफ जमील बेचारे आए, उन्होंने वीडियो अपना 2 मिनट का अपना वीडियो पैगाम भी जारी किया, वो भी एक बड़ा एक दुखी अंदाज में। और उन्होंने कहा कि नहीं, सारी ये अफ़वाहें गलत हैं, खुद मामला हुआ, कोई लड़ाई नहीं हुई किसी के साथ, घर में कोई लड़ाई नहीं हुई, बाहर कोई वाक़या नहीं हुआ। अब उसके बारे में डिटेल हमने कोई मालूम करने की कोशिश की। कासिम अली शाह साहब की भी एक वीडियो आई है, उन्होंने भी बताया कि मैं उनके घर गया था कुछ अर्सा पहले, 2-3 साल पहले, और वहाँ पे उससे मुलाकात आसिम जमील से भी रही। और उन्होंने बताया कासिम अली शाह ने कि आसिम जमील ने मुझसे शेयर किया कि मुझे डिप्रेशन का, मैं क्रोनिक मरीज़ हूँ डिप्रेशन का, यानी बहुत पहले बचपन से ही ये मसला डिप्रेशन का चलता रहा है मेरे साथ, और मैं मेडिसिन लेता हूँ, और इतनी रेगुलर मेडिसिन लेता हूँ कि मेडिसिन अपनी कैरी करनी पड़ती है, साथ लेके जाना पड़ता है, रोज़ाना की बुनियाद पे खानी पड़ती है। कहीं जाना पड़े, सफ़र करूँ तो उसमें भी साथ रखता हूँ। और उसमें अच्छा, और मैंने कुछ कुछ और लोगों से भी वहाँ पता करने की कोशिश की, तो मालूम हुआ कि मौलाना तारिक जमील साहब का ये बेटा जो जो दुनिया में नहीं है, वो ये पढ़ा लिखा नौजवान है, उसकी मॉडर्न लुक है ज़रा। इनके जो दूसरे साहबजादे यूसुफ जमील हैं, वो तो मौलाना तारिक जमील की ही एक तरह की कॉपी हैं, उसी तरह की उनका रुमाल वगैरह भी, और सर पे दाढ़ी भी, और चेहरा भी उनका मिलता-जुलता है। और वो मज़हबी आलिम हैं वो भी, और आलिम दीन भी हैं, और मज़हबी लुक है, पूरी तबलीगी जमात के साथ टाइम और सारा वो एक प्रॉपर मौलाना तारिक जमील की एक्सटेंशन है एक तरह की। ये जो आसिम जमील थे, इनकी लुक मुख्तलिफ थी, ये भी मज़हबी होंगे यकीनन, लेकिन वो इसी तरह जो उनकी वो मज़हबी जो ख़ास टिपिकल रवायती लुक है,
اس طرح کی نہیں تھی، ذرا تھوڑی سی ماڈرن سا ان کا وہ تھا لک ان کی دیکھنے میں. اپنے کاروبار کرتے تھے، اور وہ بس ایگریکلچر وغیرہ کے لیے جو آلات اور مشینریاں اور ٹریکٹروں کی چیزیں اور یہ منگوانے کا اس طرح کا کاروبار کرتے تھے اپنا، اور اچھا والا کام تھا ان کا. لیکن ان کو ڈپریشن کافی زیادہ تھا. مینی اصل میں ڈپریشن کی نا کئی قسمیں ہوتی ہیں. ان میں سے ایک مینیک ڈپریشن بھی ہوتا ہے، جس طرح بالکل ایک بہت شدت ہوتی ہے، جنون کے حد تک ہو جاتا ہے، اور دورے بھی پڑتے ہیں، اٹیکس بھی ہوتے ہیں، اور پینک اٹیکس بھی بہت سارے ہوتے ہیں، اور بعض اوقات اپنی آپ کو سوئسائڈ کی طرف بھی پہنچ جاتے ہیں ڈپریشن کی خاص قسم میں. اور یہ اچھا چونکہ ایک خبر ان کے والے سے آئی کہ ان کی ایک شادی ناکام ہو گئی تھی، اس کے بعد سے یہ ڈپریس تھے. اور کچھ لوگوں نے کہا کہ جناب یہ شادی ناکام ہونے میں یہ سننے میں آیا کہ ان کے گھر والوں کا بھی کوئی عمل دخل تھا، یعنی طارق جمیل صاحب کا اور ان کے دوسرے گھر کے بڑے بزرگوں کا، مطلب اہل خانہ کا کہہ لیں. تو وہ بھی اچھا. اب اس میں نے یہ بات ظاہر ہے بہت پرسنل بات ہے، لیکن پتہ چلا ہے کہ بھئی یہ لوگ اصل میں اس بارے میں زیادہ کھل کے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس میں بہت ساری چیزیں اور فیکٹرز بھی ہیں. کیونکہ ڈپریشن ان کو عاصم جمیل کو شادی سے پہلے کا تھا، تو شادی سے پہلے کا تھا تو پھر وہ بہت سارے کیسز میں جو سیریس ڈپریشن پیشنٹ ہوتے ہیں ان کی شادیاں ناکام ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے ڈپریشن میں ہوتے ہیں، چڑچڑاپن ہوتا ہے، وہ چیزوں کو اگنور کرتے ہیں، بعض چیزوں کے نزدیک پریالٹائز اس طرح نہیں ہوتی، وہ خوشی کے لمحات اس طرح سیلیبریٹ نہیں کرتے، اور وہ خواتین کو اگر ساتھ برداشت اور صبر علی نہ ہو تو بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو یہ بتایا جاتا ہے کہ طارق جمیل کا قصور اس میں نہیں ہے، یعنی یہ نہیں کہ وہ بیچارے کی شادی ناکام ہوئی ہے تو وہی مولانا طارق جمیل پہ ڈال دی جائے. طارق جمیل صاحب کا مسئلہ ہے کہ بڑے پاپولر ایک وہ ہیں، واعظ ہیں، مشہور اسکالر ہیں، مقرر مشہور ہیں بہت. تو وہ ان کے ہاں مداحین بھی بہت ہیں، تو وہ جتنے زیادہ مداحین ہوتے ہیں مذہبی لوگوں کا اتنا مخالفوں کا حلقہ بھی پیدا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے طارق جمیل صاحب کو اس معاملے سے باہر رکھنا چاہیے. جوان بیٹے کی موت ایک بہت بڑا صدمہ ہے، اتنا شدید صدمہ ہے کہ جس سے وہ سنبھالنا اور سہارنا مشکل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر اور حوصلہ دے. تو یہ بنیادی وجہ اس کی ڈپریشن ہے. اور اس کو بھی اور اس طرح کی جو بہت سیریس ڈپریشن کے اٹیکس میں اور چیزوں میں اگر اس طرح کی اگر زندگی ختم کر لی جائے تو وہ ایک اور معاملہ ہو جاتا ہے. میرا خیال ہے اس کو ان چیزوں پہ اس پہ کوئی فتویٰ یا ان چیزوں سے بھی گریز کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے جو چلے گئے ہیں دنیا سے، اور جو پسماندگان ہیں ان کے جو وارث ہیں لوائقین ہیں ان سب کو صبر اور حوصلہ دے. یہ بہت تکلیف دہ بات ہے، اور اس پہ بے پر کی نہیں اڑانی چاہیے، بے بنیاد باتیں نہیں کرنی چاہیے، کوئی سازشی تھیوریاں نہیں بنانی چاہیے. جو بات جیسے ہے آپ معلوم کریں نا، اس کے سورسز کیا ہیں. پولیس جسے انویسٹیگیٹ کیے وہ بتا سکتی ہے، ڈاکٹرز بتا سکتے ہیں، لوکل لوگ ان کے آس پاس محلے کے دوست وہ لوگ بتا سکتے ہیں. تو وہ لوگ تو جو کہانی بتا رہے ہیں وہ تو اور ہے نا. تو آپ کے تو سازشی تھیوریوں کے کو سپورٹ نہیں کر رہے. اس میں تو یہ ہے کہ ایک کرونک ڈپریشن پیشنٹ ہے جسے کچھ عرصے سے الیکٹرک شاک تک لگائے جا رہے تھے، ایک یعنی پاگل پن کی سطح پہ چھونے والا ڈپریشن جتنا شدید ہو گیا ہے. تو اس بندے کو کہ اس میں وہ کسی کمزور لمحے میں بہت تکلیف کے لمحوں میں اس نے اپنی گارڈ سے ویپن لے کے اگر اپنے آپ کو ختم کر دیا، تو یہ ایک اس میں کوئی سازش تو نہیں بنتی بہرحال. تو میرا خیال ہے اس کو اس حوالے سے الگ کرنا چاہیے. آخری بات میں نے ابھی کہا تھا بینچ کے بارے میں بات کی تھی، وہ 5 رکنی بینچ کل سماعت کر رہا ہے. اس پہ کافی اب بات ہو رہی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز حسن نے اپنا لائک مائنڈیڈ ججز کا بینچ بنایا ہے. اس میں ان کے قریبی 3 جج تو وہی ہے جو ہر وقت بینچ میں بیٹھتے ہیں، جسٹس اطہر منی اور جسٹس امین الدین خان. اب اس میں جمال بندوخیل کو شامل کیا ہے جسٹس، اور جسٹس اظہر حسن رضوی ہیں. تو لوگ بات کر رہے ہیں کہ سینئر ججز کیوں نہیں شامل کیا. جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منصور علی شاہ نے تو یہ فیصلہ لکھا تھا بندیال کے ساتھ، ان کو تو شامل نہیں کرنا چاہیے تھا، ظاہر نہیں ہو سکتے. لیکن سردار طارق مسعود جو نمبر 2 پہ سینئر جج ہیں ان کو آنا چاہیے تھا. اور 5ویں نمبر جسٹس منیب اختر کو کیوں نہیں شامل کیا گیا. نمبر 6 پہ جسٹس یحییٰ افریدی کو کیوں شامل کیا گیا. حالانکہ یہ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہے، ان کی ایکسپرٹیز ہے خاص طور پہ جسٹس منیب اختر کی. ایسے کسی بینچ میں بڑے سینئر ججز کو شامل کرنا چاہیے. جسٹس منیب اختر کو آنا چاہیے تھا، جسٹس یحییٰ افریدی کو آنا چاہیے تھا. اور جب آپ نیچے کے ججز میں سے اٹھا رہے ہیں 10 جج کے بعد، تو جسٹس عائشہ ملک سے 2 جونیئر ججز کو، اطہر منی اللہ بھی ان سے جونیئر ہیں، اظہر حسن رضوی بھی ان سے جونیئر ہیں، ان سے جونیئر ججز کو لیا جا رہا ہے. تو عائشہ ملک کو نہیں لیا گیا. حالانکہ ہم نے دیکھا ہے کہ کورٹ اینڈ پروسیجر ایکٹ میں عائشہ ملک نے اپنی کس طرح قانونی مہارت کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے اور ثابت کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز حسن صاحب کو نے ایک غلطی کی ہے، ان پہ اعتراض درست ہے. وہ وہی کام انہوں نے کیا ہے جس پہ وہ لوگ تنقید کرتے رہے ہیں، اور جو حلقہ اس وقت بندیال کے بینچز پہ تنقید کرتے رہے اب وہ خاموش ہے. تو آج خاموش کیوں ہے بھائی؟ اگر عطا بندیال صاحب اپنی مرضی کا بینچ بنا کے غلطی کرتے تھے اور سینئر ججز کو شامل نہیں کرتے، تو وہی تو پھر قاضی فائز حسن نے بھی کیا ہے نا.
تو پھر قاضی صاحب نے کو پھر اس پہ بھی تنقید ہونی چاہیے. اور نیب ترامیم کیس ہم جانتے ہیں کتنا اہم ہے. یہ اگر ختم ہو جاتا ہے اس کی اپیل، یہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب نواز شریف اور شریف فیملی اور زرداری اور سارے کرپشن کے سینکڑوں کیسز ختم ہو جائیں گے. تو وہ اس سے تقویت ملے گی پی ڈی ایم کی پارٹیز کو، خصوصاً نون لیگ کو. تو جہاں نون لیگ کا معاملہ ہے وہاں پہ قاضی فائز جیسا صاحب کے اس ایکٹ کو خاص طور پہ دیکھا جائے گا، خاص غور سے دیکھا جائے گا. اور مجھے کہنا پڑے گا کہ افسوس سے کہنا پڑے گا قاضی صاحب اس امتحان میں ناکام ہوئے ہیں. ان کو زیادہ اچھا، زیادہ ذمہ دارانہ، زیادہ بڑا پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، کھلے دل کے ساتھ ایک بڑا بینچ بنانا چاہیے تھا جس میں زیادہ سینئر ججز و کم مطلب ججز شامل ہوتے، خاص طور پہ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹیز والے ججز شامل ہوتے. تو خیر بہرحال چلیں اب دیکھیں کل کیا ہوتا ہے. سماعت ہوتی ہے اس پہ، کل اس پہ ولاگ بنائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.